نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ لائیو وظیفہ کے پیارے عزیز دوستو ایک بار پھر سے خوش آمدید کرتا ہوں میں آپ سبھی کی لائیو وظیفہ چینل میں ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید معزز سامعین اکرام امید کرتے ہیں کہ آپ تمام ناظرین خوش آمدید ہوں گے میرے پیارے عزیز دوستو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ رمضان المبارک کے مہینے میں روزے رکھنے کے باوجود یہ کام بھول کر بھی مت کرنا کیونکہ اس کام کا بہت ہی سخت عذاب ہے اب دھیان سے سنیں کہ یہ کام کیا ہے اور اس کا عذاب کیا ہے اس سے پہلے کی ویڈیو کا باقاعدگی کے ساتھ آغاز کریں آپ لوگوں سے دلی گزارش ہے کہ چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر کے برابر میں آ رہے گھنٹی والے بٹن کو لازمی پریس کر دیں اور اس ویڈیو کو ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کر دیں تو آئیے میرے پیارے عزیز دوستو محترم ویڈیو کو شروع کرتے ہیں ایک آپ لوگوں سے ہماری چھوٹی سی اور التجا ہے کہ رب العالمین یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جب بھی آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو اس وقت ہمارے لیے بھی رب العالمین سے لازمی دعا کریں اور ہم کو دعاؤں میں بھی یاد ضرور رکھیے گا آپ تمام ناظرین کو رمضان المبارک کی بہت بہت خوش آمدید میرے پیارے عزیز دوستو ایک مرتبہ حضرت رضی اللہ تعالی عنہ زیارت قبر کے لیے ایک قبرستان کے اندر تشریف لے گئے وہاں ایک تازہ قبر پر آپ کی ایک نظر پڑی اب آپ کے ذہن میں ایک سوال اٹھا کہ کیوں نہ میں اس قبر کے حالات جان لوں پھر حضرت رضی اللہ تعالی عنہ نے بارگاہ رضا بندی میں اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر رب کے سامنے فریاد کی کہ اے رب العالمین اس میت کے حالات مجھ پر واضح کر یعنی کہ اس میت کے حالات مجھ پر ظاہر فرما پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ کی التجا سنی گئی اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے آپ اور اس مردے کے بیچ جتنے بھی پردے تھے وہ سارے پردوں کو ہٹا دیا گیا اب آپ کے سامنے ایک حیرتناک اور خوفناک منظر تھا آپ نے قبر کے اندر دیکھا کہ ایک مردہ آگ کی لپیٹ میں ہے اور وہ مردے نے جیسے ہی آپ کو دیکھا آپ سے رو رو کر فریاد کرنے لگا کہ یا علی میں آگ میں ڈوبا ہوا ہوں اور یہ آگ مجھے جلا رہی ہے یا علی میرے اس عذاب یعنی میرے اس حال پر رحم فرماؤ اور رب العالمین کی بارگاہ میں مجھے بخشوانے کی سفارش پیش کرو اور مجھے اس خطرناک عذاب سے نجات دلوائیں قبر کے اس دہشتناک منظر مردے کی چیخ اور پکار کو دیکھ کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حیران ہو گئے آپ نے اپنی رحمت کرنے والے پروردگار کی بارگاہ میں دونوں ہاتھوں کو اٹھا دیا اور اس مردے کو بخشوانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں درخواست کرنے لگے پھر ایک کیب سے آواز آتی ہے کہ یا علی آپ اس میت کو بخشوانے کی درخواست نہ کریں یہ بد نصیب شخص روزہ رکھنے کے بعد رمضان المبارک کی بے حرمتی کیا کرتا تھا یہ شخص دن کو روزہ رکھتا تھا اور راتوں کو گناہوں میں مفتلا رہتا تھا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جیسے ہی یہ سنا سجدے میں گر کر رو رو کر اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا کرنے لگے کہ یا اللہ میری لاج تیرے ہاتھوں میں ہے اس بندے نے بڑی امید کے ساتھ مجھے پکارا ہے اے میرے رب العالمین مجھے اس کے آگے رسوا نہ فرما اس کو بخش دے اس پر رحم فرما اور اس بیچارے شخص پہ سے عذاب کو ہٹا لے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ رو رو کر اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں مناجات کر رہے تھے اب رب العالمین کی شان دیکھی آخر کار اللہ تبارک و تعالی کو رحم آ ہی گیا اور اللہ تبارک و تعالی نے اس شخص کو بخش دیا اور اس شخص پہ سے قبر کا عذاب ہٹا لیا گیا یہ روایت تھی انیس الرزین کی آخر میں آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ آج جو میں نے آپ کے سامنے روایت پیش کی ہے اس طریقے کی غلطی آپ بھی بالکل بھول کر بھی نہ کریں اور دوسرے لوگوں تک بھی اس میسج اور پیغام کو پہنچائیں تاکہ آگے بھی لوگ اس کو دیکھ کر کچھ نہ کچھ سبق ضرور سیکھیں اور رمضان المبارک کے مہینے میں کسی بھی طرح کے گناہ نہ کریں تو میرے پیارے عزیز دوستو ویڈیو کو لائک کر کے اپنے کچھ قریبی دوستوں رشتہ داروں میں ضرور
शेयर करते हैं। तो मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं इंशाल्लाह एक और नई वीडियो के साथ, दुआओं की गुजारिश। मैं हूँ अजीम शान मलिक, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अल्लाह हाफिज़।